क्विकली मैं आपको बताता हूँ 10 रीजंस पीपल फेल टू मैनेज टाइम. ये रीजंस हैं. नंबर 1, फेलिंग टू प्रायोरिटाइज. हम प्रायोरिटी नहीं सेट करते टास्क की, और जो फजूल काम है उन पे ज़्यादा टाइम लग जाता है, जो प्रोडक्टिव काम है उन पे कम टाइम है. तो हमें प्रायोरिटाइज करने की आर्ट आनी चाहिए. ठीक है. नंबर 1, स्टार्टिंग योर डे लेट. ये बहुत बड़ी वजह है. ऑब्वियस सी बात है, जो इंसान लेट उठ रहा है उसके सारे काम लेट होंगे. ठीक है. बरकत वाला टाइम अचीव किया जाए. इनफेक्टिवली स्केजुलिंग टास्क को स्केजुअल करना, लेकिन इनफेक्टिवली यानी टाइम का मुतय्यन सही ना करना, टाइम को अंडर एस्टिमेट करना, या गलत टास्क को अपने ज़िम्मे ले लेना. ठीक है. नंबर 4, प्रोक्रेस्टिनेट करते रहना. फेलिंग टू मैनेज डिस्ट्रैक्शंस को मैनेज ना कर पाना. यानी जब आप काम कर रहे हैं तो नेट तो ऑफ होना चाहिए, अदरवाइज़ तो बार बार व्हाट्सएप चेक होगा, अदरवाइज़ तो इंस्टा खुल जाएगा बार बार. ठीक है. तो उसको मैनेज आपने करना सीखना है. ओके. फिर अंडर वैल्यूइंग द टाइम समथिंग विल टेक टू फिनिश. यानी टाइम को अंडर वैल्यू करना. मल्टीटास्किंग. इंसान डिज़ाइन नहीं हुआ मल्टीटास्किंग के लिए. ठीक है. जो करता है वो अपनी सेहत का नुकसान करता है. आजकल हम मल्टीटास्किंग कर रहे होते हैं, गाड़ी भी चला रहे हैं, मैसेजेस भी पढ़ रहे हैं, मैसेजेस भी कर रहे हैं, कॉल्स भी रिसीव कर रहे हैं. चलें, कॉल रिसीव करने में अगर वो लगा हुआ है कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ये कि उस टाइम मैसेज करना, व्हाट्सएप खोलना, उस टाइम पे मल्टीटास्किंग शुरू कर देना, बहुत हेक्टिक और स्ट्रेसफुल वो ड्राइव होगी, और आप फील भी करेंगे कि इट्स वेरी स्ट्रेसफुल. ठीक है. तो मल्टीटास्किंग को अवॉइड करें. बीइंग बिजी वर्सेस बीइंग इफेक्टिव. ये मैंने जो आपको प्रोक्रेस्टिनेटर बताया था ना, जो इंप्रेशन ये देता है मैं बहुत बिजी हूँ, लेकिन इफेक्टिव वो कोई नहीं है. तो इफेक्टिविटी को लाएं, इफेक्टिवनेस को लाएं अपनी रूटीन में. ओके. बीइंग अ परफेक्शनिस्ट, ये भी मैं बता चुका हूँ. स्किपिंग ब्रेक्स. देखें, पोमोडोरो टेक्निक एक होती है, इसको सर्च कीजिएगा. इटालियन साइंटिस्ट था पोमोडोरो टेक्निक, उसका नाम शायद पोमोडोरो था, या शायद उस टेक्निक का नाम है. एनीवे, पोमोडोरो टेक्निक, POMODORO. पोमोडोरो टेक्निक ये है कि उसने पूरा एक आपको स्केड्यूल दिया है कि एक आपने काम फोकस से करना कैसे है. वो ये है, स्लाइड भी बल्कि अभी काफ़ी आगे है, खैर मैं आपको बता देता हूँ. वो ये है कि आपने जी पहले 30 मिनट काम फोकस से करना है विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शन. 5 मिनट की ब्रेक ले लेनी है. ब्रेक के बाद 30 मिनट दोबारा काम करना है. इस साइकिल को आपने 4 बार जो है ना वो रिपीट करना है, ऐसे काम के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है. तो उसके मुताबिक ये काम, ये जो टेक्निक है ब्रेक्स लेने की 5-5 मिनट की, वो बहुत कारआमद है, और उससे आपको काम करने में मज़ा आएगा. इन शॉर्ट ये है पोमोडोरो की टेक्निक. आगे कीजिएगा. इससे अच्छा, ये मैं आपको कुछ साइकोलॉजिकल बैरियर्स बता देता हूँ क्विकली, कि व्हाट आर सम ऑफ द साइकोलॉजिकल बैरियर्स टू टाइम मैनेजमेंट. मेंटल बैरियर 1 है जी कि वरीज अबाउट डिक्रीजिंग योर नेचुरलनेस एंड स्पॉन्टेनिटी. ये मेंटल बैरियर. कई लोग इसलिए टाइम मैनेजमेंट की तरफ नहीं आते, वो कहते हैं कि यार मैं तो हूँ ही ऐसा, या मैं तो हूँ ही ऐसी, मैं तो लास्ट आवर मैन हूँ. ठीक है. या ये तो मेरी नेचुरल चीज़ है और ऐसे ही है, और ऐसे ही मुझे हर वक्त सक्सेस मिला है. तो इस मेंटल बैरियर को ब्रेक करना है. अल्लाह के बनाए हुए उसूलों को बाईपास नहीं कर सकते हम. अल्लाह का उसूल यही है कि टाइम मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट है. अल्लाह का उसूल यही है कि डिसिप्लिन इंपॉर्टेंट है, हार्ड वर्क इंपॉर्टेंट है. जुगाड़ू बंदा, सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड, जुगाड़ू बंदा एक हद तक चल सकता है, उसके बाद उसने एक्सपोज हो जाना है. जब उसकी शैलोनेस जाहिर हो जाएगी कि ये तो बस इंटरनेट से सर्च कर के नॉलेज दे रहे हैं, असल में तो शैलो है, जब आप रियल में देखेंगे, ठीक है, तो वो एक हद तक है. असल में सक्सेसफुल वही है जो अल्लाह के उसूलों पे. आगे कर दीजिए. मेंटल बैरियर 2 है जी, नेगेटिव मेंटल प्रोग्रामिंग. इसको थोड़ा आगे कीजिए, सारा ले आए, सारी स्लाइड. मेंटल प्रोग्रामिंग है ये कि जी दैट्स द जस्ट द वे आई एम, मैं तो हूँ ही ऐसा. वो मैंने पहले भी आपको बताया. सेल्फ लिमिटिंग बिलीव्स ये हैं जी कि मैं तो पैदा ही ऐसा हूँ. ये तो मतलब हाईएस्ट लेवल ऑफ वो है ना एक्सक्यूज़, कि मेरे ख़ानदान वाले भी ऐसे हैं, मैं भी ऐसा हूँ, बस ऐसे ही चलता है. ठीक है. तो ये कुछ लोग कहते हैं कि जी नहीं, मैं तो पैदा ही ऐसा हूँ, शुरू से यही इस तरह की लाइफ थी. ये तो फिर बहुत ही ज़्यादा सेल्फ लिमिटिंग बिलीफ है. तो ये कुछ मैंने मेंटल बैरियर जो है ना जी वो आपको बताए. एक चीज़ आगे, चेक योर वॉलेट, चेक योर ड्रॉज, चेक योर डेस्कटॉप. देखें, ऑर्गेनाइज रहने से टाइम बच जाता है. मेरी आदत है, मैं अपने ड्रॉज को हर दूसरे तीसरे दिन देखता हूँ, हफ्ते बाद सेट कर लेता हूँ, या वाइफ को कहता हूँ कर दें. ठीक है. वॉलेट कोशिश करता हूँ उसमें से पुरानी चीज़ें निकालता रहूँ. कई बार ऐसा होता है ना, साल पुराना बिजनेस कार्ड किसी ने दिया, यूज़ भी कभी नहीं हुआ, वॉलेट में पड़ा हुआ है, उसका क्या फ़ायदा.
تو میں اس کی بھی صفائی کوشش کرتا ہوں، کرتا رہوں. اور یہ کہ ڈیسک ٹاپ سے میری مراد ہے کمپیوٹر ڈیسک ٹاپ. ٹھیک ہے، آگے میں آپ کو بلکہ ایک پکچر دکھاتا ہوں، آگے کیجیے گا. یہ ایک میم میں نے دیکھی، از اٹ ٹرو؟ بوائز روم ورسز بوائز ڈیسک ٹاپ، گرلز روم ورسز گرلز ڈیسک ٹاپ. میرے تو خیال میں ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے نوٹ کیا ہے اپنے مطلب فیمیلز، گھر کی فیمیلز کے بارے میں. اینی وے دیکھیں، یہ تو ویسے میں مذاق کر رہا ہوں. کمپیوٹر ڈیسک ٹاپ میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہ چھوٹی سی عادت ہے، لیکن یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں. ایٹامک ہیبٹ ایک کتاب ہے، پڑھی آپ نے؟ ایٹامک ہیبٹ پڑھیے گا کتاب. کرکس بتا دیتا ہوں اس کا. کرکس یہی ہے جی کہ چھوٹی چھوٹے کام کر کے ہیبٹس بلڈ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، جیسے ایک امریکن نیوی آفیسر تھا، اس نے کہا کہ میں زندگی کا ایک لیسن آپ کو دیتا ہوں. اسپیچ کر رہا تھا اپنے نیوی آفیسر سے، ریٹائر ہو رہا تھا. میں نے اس اسپیچ اس کی تھوڑی سی سنی، 5 منٹ کا کلپ تھا. اس نے کہا جی میری زندگی کا سب سے بڑا لیسن یہ ہے کہ جب آپ صبح اٹھو تو اپنی بیڈ شیٹ کو بنا کر آؤ. اب وہ میں اتنا حیران ہوا، سارے اتنا حیران ہوئے کہ نیوی آفیسر نے تو پتہ نہیں کوئی ایسی، ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پتہ نہیں کوئی بلا قسم کی ایڈوائس آئے گی. اس نے پھر ایکسپلین کیا، بڑی مزے کی ایکسپلینیشن دی. اس نے کہا جب آپ اس کی عادت ڈال لو گے نا، اور سپوز آپ کا دن برا گزرا ہے، کسی نے ہرٹ کر دیا، بری بات کر دی، یا کوئی کام نہیں ہوا، جب آپ واپس کمرے میں آؤ گے نا اور بیڈ شیٹ بنی دیکھو گے، آپ کہو گے یار چلو زندگی میں ہر چیز تو خراب نہیں ہے، کم از کم بیڈ شیٹ تو بنانی آتی ہے نا مجھے. ٹھیک ہے نا، اتنا تو نکما نہیں ہوں، بیڈ شیٹ تو بنائی ہوئی ہے نا. تو وہ کہتا ہے اگر بیڈ شیٹ بھی نہیں بنی ہوئی تو پھر تو وہ آپ کہیں گے میں تو بالکل ہی نکما ہوں. ٹھیک ہے، کمرہ بھی صاف نہیں رکھ سکتے. اب دیکھیں یہ چھوٹی سی بات ہے، یہی تو بات ہے. میرے الحمدللہ چاچو نے مجھے ایک ایڈوائس کی تھی، تب مجھے لگا ایم ای سی ایڈوائس ہے. جب میں جی آئی کے ایڈمیشن ہو رہا تھا، انہوں نے کہا کہ نا اپنی الماری کو بہت اچھا بنانا. وہ ماشاءاللہ پروفیسر ہیں، تو وہ پروفیسرز کی آپ کو پتہ ہے بڑی آرگنائز نیچر ہوتی ہے. تب میں نے سن لی، لیکن واقعی جب اس پہ عمل کیا تو یہ بڑی زبردست ایڈوائس ہے. ٹھیک ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں، اس پہ عمل کر کے انسان کی نیچر اور ہیبٹ آرگنائزڈ ہو جاتی ہے. پرسنالٹیز چینج ہوتی ہیں جی. بائی دا وے ہم یہ کہنا میری پرسنالٹی ایسی ہے، یہ نان سائنٹیفک بات. میں ماسٹرز ہوں سائیکالوجی میں الحمدللہ، اور پرسنالٹی سائیکالوجی ایک کورس میں نے پڑھا. اس کا کرکس یہ، پرسنالٹیز تو ہر مہینے بعد چینج ہو جاتی ہیں. ہاں کچھ چیزیں نان چینجیبل ہیں، لیکن زیادہ تر چینجیبل ہیں. آگے کر دیجئے. امپورٹنس آف ٹائم، پھر ہم کوئکلی اینڈ پہ آ جاتے ہیں پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین پہ. دیکھیں ٹائم کی خاص امپورٹنس ہے مسلمان کے لیے. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا ہوں. جس قوم کی جتنی ذمہ داری ہوتی ہے اس پہ ٹائم کی پابندی بھی اتنی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہ کانسیپٹ میں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ یہ آپ کے لیے موٹیویشن ہوگی. اس وقت انفارچونیٹلی ہماری جو مینٹل پروگرامنگ کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ غلام ہیں، سلیوز ہیں، اور گورا ٹاپ پہ ہیں. ٹھیک ہے، انفارچونیٹلی یہ اس وقت. اور حقیقت بھی تھوڑی یہ ہے کہ ہر ٹرینڈ تو وہاں سے آ رہا ہے. ہر جو ہے وہ آپ انٹرپرنرشپ کا ٹرینڈ دیکھ لیں، یا کارپوریٹ کلچر کا ٹرینڈ دیکھ لیں، یا سائیکالوجی، یا جو بھی ٹپس آتی ہیں وہاں سے آتی ہیں. اور ہونا یہ چاہیے تھا کہ وہ یہاں سے آتی. ٹھیک ہے، یہاں سے اس لیے نہیں آتی کیونکہ اوریجنیلٹی نہیں ہے. گوروں نے آلریڈی اتنی ریسرچ کر لی ہے کہ ان کا آپ دنیاوی چیزوں میں مقابلہ کر ہی نہیں سکتے. اگر آپ کہیں ہم ان کی ٹیکنالوجی جیسی ٹیکنالوجی بنا لیں گے، یہ پاسبل. وہ 30 سال آگے ہیں آپ سے. جب تک آپ نے وہ بنانی ہے وہ 30 سال اور آگے ہوں گے. گوروں سے ایج آپ کو پتہ ہے کہاں آئے گا؟ ویلیوز میں، مورل ویلیوز. ان کے پاس پردہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس اسلامک رولز نہیں ہے. کارپوریٹ سیکٹر میں لگائیں اسلامک رولز، آپ دیکھیں پروڈکٹیوٹی ایفیشنسی کہاں جاتی ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس نماز نہیں ہے. میڈیٹیشن ہے لیکن نماز نہیں ہے. ان کے پاس وہ حلال رزق کا کانسیپٹ نہیں ہے. ہمیں تو اللہ نے بتا دیا یہ کھاؤ یہ نہ کھاؤ، یہ حلال ہے یہ حرام ہے. کمانے کا طریقہ بتا دیا، اس سے بچو، سود سے بچو، حرام کام سے، جھوٹ سے بچو. اب کچھ چیزیں گورے عمل کر رہے ہیں اور انہیں سکسیس بھی مل رہا ہے. لیکن آپ کو ایج، میں بتانے کا مقصد یہ دنیاوی چیزوں میں شاید نہ ملے گوروں سے آپ کو ایج. آپ کو ایج ملے گا مورل ویلیوز میں، اور وہی ہماری پہچان ہے. اللہ نے پہچان ہی ہم کو یہ دی، کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم بہترین امت ہو جو انسانوں کے لیے پیدا کی گئی ہے. مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کیونکہ تم برائی سے روکتے ہو اور نیکی کا حکم دیتے. یہی تو ایج ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ جو قرآن کی آیت ہے بڑی ہی موٹیویشنل ہے. اللہ کہتے ہیں کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. پیدائش کا، ہماری پیدائش کا اللہ پرپس بتا رہا ہے. ٹھیک ہے، اور زندگی اور موت کا پرپس بتا رہا ہے. سورہ ملک
جس نے موت اور زندگی کو ایجاد کیا تاکہ تم لوگوں کو آزما کر دیکھے تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے. اکثر عملہ نہیں کہا. اکثر عملہ کا کیا مطلب ہے؟ بہت زیادہ عمل. آسن عملہ، آسن عملہ کا مطلب ہے جو کرو ادھر سے کرو، ایکسیلنس کے ساتھ کرو، ٹھیک ہے، چاہے وہ کم ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو سب سے بہترین عمل وہ لگتے ہیں جو چاہے تعداد میں کم ہے لیکن کنسسٹنٹ ہے.